الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا وشافي ذنوبنا وحبيب قلوبنا والطبيب نفوسنا صاحب وقار والسكينة المدفون بأرض مدينة سيدي وسيدي الثقلين مولانا ومولى القونين إمامنا وإمام الكبريتين جدي الإمام حسن والحسين أبو القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الأولين والآخرين هذا اليوم إلى يوم الدين سيما على بقية الله في الأراضين وحجة الله على العالمين روحي وأرواحنا المؤمنين والمؤمنات لك الفداء السلام على إمام زماننا ولي نعمائنا صاحب أمرنا الهادي أهل أمة طاعوس بأهل الجنة الإمام الحق القائم المنتظر مهدي آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه اللهم عجل فرجهم وسهل مخرجهم وقرب زمانهم وأهلك أعداءهم وكثرة أنصارهم وآوانك اللهم انفعنا بحبي واشرنا في الزمرة وتحت لواء الحمد آمين يا رب العالمين صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وكتاب المبين وفرقانه المجيد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا إلى الآخرة إلا قليل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حضرات مؤمنان صوبان سید سجاد قنیزان زینب سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ کی پرستش ہے وہ ذات الہی جس نے ہم اور آپ کو خلق کیا انسانیت کے اندر شمار کر کے دنیا میں گمراہیوں کے اندر بھٹکنے کے لیے نہ چھوڑا ایک کے بعد ایک زمین کو حجت ظاہرہ سے سرفراز کرتا گیا اور زمانہ نبوت جب ختم ہوا تو حق ولایت امامت کے ذریعے ادا کرنے کے لیے سلسلہ امامت کو ہمارے سامنے پیش کر کے تا عمر اگر شیعان علی سجدے شکر میں پڑے رہے تب یہ زندگی کم ہے کہ ہمیں اس نے ان میں سے شمار کیا کہ جو ولایت کے حق ادا کر رہے ہیں.
इमामत हुज्जत ज़ाहिरा अल्लाह ने उस पाक और ताहिर नस्ल को कि जो शहजादी कौनैन की नस्ल है, इससे इस रुए ज़मीन को इतने उजाले बख्शे और ऐसी रोशनियाँ अता की कि आज भी उस घर का एक चश्मा हमारे दरमियान कि जिसकी हयात तैयबा से मैं और आप जिंदा हैं, जिसके वजूद से इस कायनात को क़याम व दवाम है और जिसका सदका है कि आज एक मुट्ठी भर शिया महफूज है। अगर उनकी नजर करम न होती तो हम तबाह बर्बाद हो जाते कि जिस वजह से ये दुनिया ठहरी रहे और न सिर्फ ये कि शिया फैजियाब हो रहे हैं, सारी कायनात इस दर का सदका खाती है। और लायक परस्तिश है वो परवरदिगार जिसने हम और आपको इन दिनों रात में उन लोगों को याद करने की तौफीक दे रहा है कि जिन्होंने अपने खून से, अपने पसीने से, अपनी नियतों से, अपनी मारिफत से दीन को बचाते रहे। सिलसिला कलाम वहां तक पहुंचा था कि कल आपने सुना कि एक एहसान फरामोश को, कि जो एक परिंदे के एहसान को भुला दे तो खुदा उसकी इबादतों को रद्द कर देता है। तो जो हुसैन का एहसान न माने, फिर वो हज करते रहे, वो चक्कर काटते रहे, वो हर एक चीज करते रहे, वो नमाजें पढ़ते रहे, उनकी अगर हुसैन की मारिफत दुनिया में न मिली तो गोया कोई चीज की मारिफत। और एहसान का बदला एहसान है, खुदा कहता है। कुरान मजीद का ये फॉर्मूला है कि अल्लाह हर नेकी का रिवॉर्ड नेकी से देता है। सूरह मुबारक इब्राहीम में अल्लाह कहता है ला इन शकरतुम, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हारी उस नेमत के अंदर इजाफे कर दूंगा। शुक्र है माबूद तेरा कि तूने हमको आले मोहम्मद का मानने वाला बनाया। शुक्र है माबूद तेरा कि तूने हमें इस फर्श पर बैठने की तौफीक दे दी, और शुक्र है तेरा कि तूने हमें हुसैनी बनाया। एहसान कैसे उतारा जाए उस हुसैन का, मैं नहीं जानती कि कोई साहिब औलाद का मजमा है। खुदा हमारे जवानों को सलामत रखे। आपको मैं समझा नहीं सकूंगी, अल्फाज कम पड़ जाते हैं। बताइए कोई माँ ऐसी होगी जो अपने बेटे को कह दे कि जाओ और अभी कुर्बान हो करके वापस आना है, वरना तुझे दूध न बख्शा जाए। इनके एहसान हम नहीं उतार सकते। बस हम तो सिर्फ कोशिश करें कि ऐ हुसैन इब्ने अली, मैं जब जब तेरी जियारत पढ़ती हूँ, लगे हुए हर जगह पोस्टर जियारत के, मैं जब जब जियारत पढ़ती हूँ और मैं कहती हूँ काश फया लैतनी कुन्तु माकुम, ऐ काश मैं होती, तो मौला बस इतनी सलाहियत दे दे कि वो काश को मैं अपनी जिंदगी में ट्रांसलेट कर सकूं। सिर्फ कह देना काफी कि काश मैं करबला में होती तो क्या करती। This is the question we have to ask ourselves. अगर मैं करबला में होती तो मैं क्या करती? क्या मैं उन कूफियों की तरह होती, या मैं फिर उनमें से होती कि जो हुसैन इब्ने अली के साथ थे? तो उस जमाने में 61 हिजरी, जैसे कि ज़ियारत नाहिया कुद्सिया में खुद हमारे और आपके आखिरी इमाम हज़रत हुज्जत अज्जलल्लाहु तआला खुद जैसे हज़रत हुज्जत इस ज़ियारत नाहिया कुद्सिया में फरमाते हैं कि ऐ मेरे जद अमजद, मुझे वक्त ने बहुत पीछे छोड़ दिया, वरना आप देखते मेरे बाबा कि मैं आपकी मदद और नुसरत में अपने आप को कैसे खून में नहा के दिखाता। इमाम ज़मान says this। तो जब इमाम ज़मान ये आइडिया रखते हैं, ये आइडियोलॉजी इमाम ज़मान की है कि मौला काश मैं कहता हूँ, इमाम ज़मान खुद कहते हैं अगर मैं होता तो फिर हुसैन का चाहने वाला और इमाम ज़मान का फॉलोअर, उसकी भी तो यही आइडियोलॉजी होनी चाहिए ना कि मौला अगर मैं होती तो आप देखते कि मैं अगर जिहाद औरत पर साकित है तो फिर आप देखते कि मैं अपने गोद के पालों को दे देती।
या मैं अपने नफ्स के साथ तुझ पर जैसे वहाब की माँ कुर्बान हुई, मैं वैसे कुर्बान हो जाती। तो सिलसिले कलाम को हम उसकी यहाँ तीसरी मंजिल में ले जाते हैं कि एहसान करने वाला एहसान करके करबला को सजा रहा है। आज उसके रोजे की शान देखें, एक ही जुमला और हुसैनियों के दिलों को शाद करने के लिए काफी होगा कि अगर अरफात का दिन था कि वहाँ हज के लिए लोग जमा होते हैं, वहाँ इब्राहिम की कॉल पर इब्राहिम पुकारता है, लब्बैक कहने वाले वहाँ पहुँचते हैं। वहाँ पर 4 मिलियन थे। हुसैन के जिसकी एक बहन को रोने न दिया गया, उसके रोजे पर 8 मिलियन थे। एक सलवात पढ़े। सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। 8 मिलियन इमाम हुसैन न मालूम कैसे एक मोजिजा नजर आ रहा था कि ऐसे लग रहा था कि सैयद मजलूम के रोजे की दीवारें पुख्ती होती जा रही है और उसके तमाम शियों को वो अपने सीने की तरफ बुला रहा था। ऐसे वाकई मोजिजा लग रहा था। न मालूम कहां से आ रहे थे। जितनी एंट्री पोस्ट थी ना, उन सब पर कतार से कतार लगी हुई थी। लेकिन आप देखें कि हर एक शिया इतना मुतमईन अपने कदमों को उस इमाम के जरी की तरफ ले जा रहा था, जिसको जहां जगह मिल रही थी वहां बैठ करके बस सिर्फ हुसैन हो, जरी मुबारक हो। जिसको जरी की तरफ जगह न मिली वो सहन में बैठ गया, जिसको सहन में जगह न मिली फकत गुंबद को देखता रहा। लेकिन उसने हुसैन की बारगाह में शिरकत दे दी। अजीब था वो मंजर। ये हुसैन का मोजिजा है। आज जैसे वेदर में मैं और आप किसी और की मोहब्बत में औलाद भी होती तो उसकी मोहब्बत में घर से बाहर न निकलते, ये ऐसे वेदर में। लेकिन ये आपका आना और ये मोमिनों का हुजूम हर जगह जहां मजलिस हो रही है, न सिर्फ इस शहर में, जहां जहां वेदर खराब है और जहां जहां मजलिसें हो रही, आपने देखा कि कहीं भी तादाद कम नहीं होती बल्कि बढ़ती जाती है। ये हुसैन का मोजिजा है, ये उस माँ की दुआ है। और ये इसलिए मोजिजा है क्योंकि इमाम शामिल हाल है। ये फर्श का वारिस शामिल हाल होता है हर अज़ादारी में। और आगे बढ़ते हुए एहसान फरामोश जिसने एक अनार के दाने पहुंचाने वाले को परवरदिगार आलम ने न बख्शा, तो हुसैन का एहसान अगर हम न माने, और कैसा एहसान। रिवायत कहती है कि काश मैं करबला में होती तो लश्कर हुसैन में होती, लेकिन करबला में नहीं हूं और इस जमाने में हूं, तो फिर उस लश्कर के इरादे करूं कि जो बनने वाला है, जिसमें शामिल होने के लिए मैं और आप बेकरार हैं। और वो आने वाला कि जिसका लश्कर बनेगा, जैसे हुसैन हाउ ही हैंड पिक्ड हिज फॉलोअर्स। अजीजों, कूफा, करबला, मदीना was full of Shias। थोड़ी देर के लिए आपकी तवज्जो। Why did Hussein just choose these 72? एक सलवात पढ़े बच्चों के लिए। कोई एक वॉलंटियर आ सकती है यहाँ पर बैठने के लिए? एक सलवात पढ़े। जैसे हुसैन इब्ने अली ने अपने 72 को हैंड पिक किया, मदीने में क्या सिर्फ 72 थे? हम जब मजलिस में हम मसाइब सुनते हैं ना, तो अब हम एनालाइज भी करें कभी कि क्यों इमाम हुसैन ने पूरे मदीने में, पूरे कूफे में सुलेमान सुर्द खुजाई, इंशाअल्लाह कभी मौका मिला तो मुख्तार नामे के दरमियान इन सब के किरदारों से आपको वाकिफ कराइए। सुलेमान सुर्द खुजाई, मुसैयब, आप जब जाते हो कूफा की जियारतों के लिए तो इन सब के नाम आप सुनते हैं। ये सब थे, लेकिन इनको मदद के लिए इनको गिरफ्तार किया गया। फेरिस्त में वक़्त ये भी होते। हुसैन ने कहा कि जो मेरे चाहने वाले कूफे में रह गए और जो न आ सके, मैं उनकी नियतों से वाकिफ था। मैं उनकी नियतों से वाकिफ था। अजीजों, जुमलों पर गौर करें
کہ امام حسین نے اپنے 72 چن لیے. کربلا ایک تاریخ اور ایک اسلام کا ایک ایسا منظر، لیکن اس کے بعد اب قصاص کربلا ہونا ہے، کربلا کا قصاص ہونا ہے. Is it enough کہ یزید کو ایک موت ملی؟ Is it enough کہ آج حسین ابن علی کو جنہوں نے پیاسا مارا ان کو ایک مرتبہ انہیں واصل جہنم کیا گیا؟ رجعت کا زمانہ آئے گا تو امام زمن ان سے دوبارہ قصاص لیں گے. تو ہم اس ایکچوئل فائٹ میں نہیں تھے، ہم اس قصاص میں تو ہو سکتے ہیں. قصاص میں ہو سکتے ہیں کہ جب امام حسین کا آخری فرزند اپنی ذوالفقار نکال کر کے، ذوالفقار خود پکار کے کہے گی اور تیغ کی بھی پکار ہوگی کہ مولا مجھے استعمال کیجیے اور میرا قصاص میرے ذریعے سے ان غریبوں اور یتیموں کا قصاص لیجیے. تو اب فوکس میرا یہ ہو کہ میں کیسے اس لشکر میں پہنچوں کہ جو حسین کے لشکر کا قصاص لینے والا ہے. اور امام زمان کے بارے میں یہ ملتا ہے کہ امام کا ہونا ضروری کیوں ہے اور کیسے. امام پانچویں امام فرماتے ہیں ان صلی اللہ محمد وآلِ محمد. آپ چاہتے ہو کہ آپ اس لشکر میں چلے جاؤ. اگر آپ کوئی یونیورسٹی، کوئی کالج، کوئی اسکول میں جانا چاہتے ہو تو آپ پہلے اس اسکول کے اندر کے پروگرامز کو دیکھتے ہو اور ان پروگرامز کو دیکھتے ہو whether they suit you. پھر آپ ٹیچرز دیکھتے ہو کہ کیا فیکلٹی اچھی ہے نہیں ہے. بہرحال بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جس کے بعد ہم ایک ڈیسیشن لیتے ہیں. امام زمن کے لشکر میں ہونے کے لیے ہمیں پہچاننا ہوگا نا کہ میرا لیڈر کون ہے. پہچان کے بغیر کس کے ساتھ جاؤں گی؟ ضروری ہے نا کہ جیسے دنیا کے ڈیسیشنز میں اتنے غور و فکر کے بات کرتی ہوں، امامت کو اصول میں حامی بھر کر کے امامت کو ایکسپٹ کر لیا، لیکن اب میں وہ امام کو پہچانوں تو کہ جس کے ساتھ مجھے قدم بہ قدم چلنا ہے. انشاءاللہ موقع آئے کہ ہم سب قدم بہ قدم چلیں، لیکن I must know my leader. تو پانچویں امام پہچان کرواتے ہیں کہ لیڈر کو پہچاننا کتنا ضروری ہے. کیا کہا امام نے؟ ان اللہ لم یعذ فی الارض بغیر عالم ولولا ذلک لم یعرف الحق من الباطل. امام ارشاد فرماتے ہیں اگر اس روئے زمین پر حجت خدا نہ ہوتی تو حق و باطل کی پہچان کیسے ہوتی؟ حق و باطل کو پہچاننے کے لیے امام ضروری ہوتا ہے. ورنہ کیا جواز تھا کہ اس کوفے میں، کہ جہاں پر اس مدینے میں کہ جہاں پر نبوت ابھی ختم ہوئی ہے اور عہدہ امامت کو میرا اور آپ کا پہلا امام فرزند فاطمہ بنت اسد امیر المومنین علی ابن ابی صلی اللہ محمد وآلِ محمد. امامت کی پہلے قدم پر ہے اور امام فرما رہے ہیں کہ اے سلمان کیا تم نے نہیں سنا کہ رسول کہتے تھے کہ یا علی اگر تم نہ ہوتے تو مومن کی شناخت نہ ہوتی، اگر تم نہ ہوتے تو لوگ پہچان نہ پاتے کہ مومن کون ہے، مشرک کون ہے اور کافر کون ہے. یا علی you are the decisive factor. تم وہ ڈیسائسو فیکٹر ہو کہ جس کی وجہ سے مومن اور منافق کی پہچان ہوتی ہے اور تمہاری حیات سے، تمہاری وجود سے لوگوں کو امام کی معرفت ملتی ہے. اور کیسی معرفت؟ امام فرماتے ہیں کہ معرفت میری وہ ہو کہ صحابہ ہونے کا دعویٰ سب کرتے تھے، مجسم اخلاق محمد عربی کی ابھی آنکھیں بند ہوئی تو سارے صحابہ نے بتا دیا کہ ہمارا اخلاق کیا تھا. آج محمد کا ماننے والا کوئی ہو، اس فرش پر بیٹھنے والا ہو اور وہ اخلاق کے وہ بد اخلاق ہو، یہ محمد کبھی قبول کر ہی نہیں سکتا. صفت لشکر مہدی کی یہ جو ایک صفت ہوگی وہ یہ ہوگی کہ وہ با کردار ہوگا، وہ اخلاقوں والا ہوگا. چلیے تھوڑی دیر کے لیے حقیقی صحابہ،
حقیقی صحابہ سب لوگوں نے دعوے کیے لیکن حقیقی صحابہ بہت کم نظر آتے ہیں. جب سے تھوڑا سا سلمان منا اہل البیت، جب سے سورج چمکا ہے ابو ذر سے سچے پر نہیں چمکا. یہ سارے جو حدیثیں ہیں وہ رسول اکرم کی ہے. امام نبی فرماتے ہیں سلمان کسی اور کو منیت کی منزل نہ ملی صحابہ کرام میں سے، صرف و صرف سلمان. اب آئیے وائے سلمان عیسیٰ ابن مریم کے علم کے حامل، اللہ آرڈنری بہت ہی سمپل اور ادنا صحابی. ہم جب معصوموں کا ایگزامپلز دیتے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ دیور معصوم، ہم نے ان کو ایک پیڈسٹل پہ رکھ دیا. آئیے ان کو دیکھیں جو نارمل تھے ہماری اور آپ کی طرح، لیکن کیا چیز تھی ان کے اندر ایکسٹرا آرڈنری؟ یہ ان کی معرفت، ان کے خلوص، ان کی محبتیں. سلمان کے بارے میں حدیث پر حدیث ملتی ہے. علم کے 10 درجے ہیں، سلمان ان میں سے 90 پر فائز ہے. عیسیٰ ابن مریم کا علم کے حامل ہے. سلمان منا اہل البیت، سلمان کے لیے اتنی فضیلت ہے. ابو ذر کے لیے کہا گیا سورج جب سے چمکا ہے ابو ذر سے زیادہ سچے پر نہیں چمکا. آئیے تھوڑی دیر کے لیے مدینے کے اندر کہ وہ ماحول تھا کہ کسی شیعہ کا دل یہ سن کر کے اگر سوز سے بھر نہ جائے کہ ایک مرتبہ میرے اور آپ کے آقا کے گلے میں رسن ڈالی گئی. آ کر کے لوگوں نے کہا سلمان تم کو تو رسول نے، آل رسول نے بہت عہدے دیے، تم جب دیکھتے رہے کہ تمہارے علی کے گلے میں رسن پڑ گئی اور تم خاموش رہے. یہ اعتراض کہ سلمان تم کو تو ائمہ طاہرین نے بڑی منزلتیں دی اور جب تمہارے امام پر وقت آیا تو یو ور کوائٹ. اعتراض کیا گیا. تو سلمان نے ہمارے اور آپ کے لیے اور رہتی قیامت تک ایک ایسا حکم بتا دیا اور ایک ایسی چیز بتا دی، ایک ایسی لاجک اور فلسفہ بتا دیا. سلمان خاموش رہے. کہا میرا امام جب خاموش تھا تو میں اپنی زبان کو کیسے کھولوں؟ Did امام object؟ میں کہوں مولا تیرے اشاروں پر در کھل جائے، تیری ایک انگلی پر تو خیبر کو اٹھا لے، مولا تیرے شجاعت کے چرچے دنیا میں کم آسمان میں زیادہ، ہماری کتابوں میں کم خدا کی کتاب میں زیادہ. تیری شجاعت کی کیا کہنے مولا، تو اشارہ کرتا رسی اپنے آپ کھل جاتی. This should be our عقیدہ کہ میرا مولا یہ کر سکتا ہے. تو مولا تو خاموش رہا. امام کہتے ہیں کہ وہ وقت تھا کہ اسلام کے لیے خاموش رہنا بہتر تھا. سلمان کہتا ہے کہ میں، سلمان فارسی نے ہمیں اور آپ کو ایک بتا دی، ایک سمپل ایک لاجک بتا دی کہ میں جذبات کے تابع نہیں ہوں، میں میرے امام کے تابع ہوں. آپ سمجھے جملوں کو. These are the pointers کہ ہماری معرفت کو کیسے انکریز کیا جائے. میں اپنے جذبات کے تابع. سلمان کا دل بھی بھرا ہوگا نا کہ جب اس نے مولا کو یوں رسن میں کھینچتے ہوئے جا رہے تھے. ظالمان اور دشمنان اسلام خدا غارت کرے ان کو اور ان کی نسلوں کو اور لعنت کرے ان کے اوپر بے شمار. عزیزوں جب حسین ابن علی کے بابا کو کھینچ کر لے جا رہے تھے تو کیا سلمان کا دل نہیں ڈولا ہوگا؟ لیکن سلمان کہہ رہے ہیں کہ اگر اس وقت میرے مولا نے چپی قائم کی تو اب میرے لیے بھی ضروری ہے میں اپنے جذبات کے تابع ہوں. میں امام کے تابع ہوں، جذبات کے تابع نہیں. سلمان کی طرح معرفت یا معرفت اس ابو ذر کی کہ عزیزوں پانی کا پوجا ہو اس کے ساتھ. محمد عربی جب دیکھے کہ دور دراز سے سفر کو طے کر کے ابو ذر آتے ہیں پیاس سے نڈھال،
जबान बाहर है। मौला ने हुक्म दिया रसूल खुदा ने कि जल्दी से अबू जर के लिए पानी लाया जाए। अबू जर ने कहा या रसूल अल्लाह ज़हमत न करे, मेरे पास पानी मौजूद है। अपनी छोटी सी संदूक को खोला और पानी का जाम जो था, पानी की बोतल जो थी वो निकाल करके खुद अपनी बोतल, तो कहा रसूल ने कि ऐ अबू ज़र, जब तेरे पास पानी मौजूद था तो तू पूरा सफर पानी पीने के लिए क्यों आमादा ना हुआ? कहा या रसूल अल्लाह, मैंने सोचा कि पहले आप सैराब हो। सुभान अल्लाह, ये मारिफत की मंजिलें हैं। माई डिजायर्स, माई वांट्स, माई नीड्स, मेरी ख्वाहिशात इमाम के सामने कुछ न हो, सबसे अव्वल उसकी ख्वाहिशात हो, तभी उस जुमरे में पहुंच सकते हैं कि फिर छठा इमाम कहे कि भी अभी अंतुम व उम्मी। मंजिल कमाल पर पहुंचे ना करबला वाले, यूं ही नहीं पहुंचे, बहुत कुर्बानियां दी। सबसे पहले इस नफ्स को कुर्बान कर दिया, तब तो ये भी अभी अंतुम का लक़ब मिलाना। वरना सोचे औलाद फातिमा और ये जुमले कहे गैर सैयद के लिए, गैर मासूम के लिए, कि मेरे माँ बाप, छठे इमाम जब कह रहे मेरा माँ और मेरे बाप, इसके अंदर पांचवा इमाम शामिल है। जरा आप सोचे, जुमलों के ऊपर गौर करें। और इमाम इरशाद फरमाते हैं कि मारिफत के अंदर कहा सबसे पहले, अगर इमाम खामोश था, सिफत शिया नहजुल बलागा का मोमिन, कहा याद रखो, एक सलात पढ़ें मुहम्मद सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जो फर्ज। एक सलात पढ़ें मुहम्मद सल्ली अला कैसे बचाएगी। आइए, अगर आप आमादा हो सुनने के लिए, मुंतहल आमाल शेख अब्बास कुम्मी की लिखी हुई किताब, उसके अंदर मेरे और आपके पांचवें इमाम, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम, ये मारिफत आपको कैसे बचाती है देखिए। और यकीनन जब आप इनको रखते हो इस दिल के अंदर, तुम्हारे धड़कती है ये, नियतों को खुलूस वाली कर दो, मारिफत हासिल करो, इमाम की मोहब्बत को खुद ब खुद तुम हासिल करो। पांचों इमाम का जमाना, और वो जमाना कि जब शियों के खिलाफ एक तहरीर जैसे चल रही, इतने में एक शख्स आता है और इमाम से कहता है, मौला बहुत मुश्किलात है, इतनी गुर्बत है, मैं एक अमीर बाप का बेटा हूँ और मेरा बाप अभी अभी इंतकाल कर गया, लेकिन उसने अपनी तमाम जितनी मिल्कियत थी वो तमाम की तमाम तमाम की तमाम मिल्कियत जो है ना, वो उसने मुझे महरूम रख दिया। गौर से सुनिएगा, महरूम रख दिया। सलवात पढ़े मोहम्मद महरूम रख दिया, मुझे एक पाई नहीं दी। कहा मौला क्यों? मौला फकत इसलिए कि मैं मुहिब्बे आले मोहम्मद हूँ और वो मुनकर आले मोहम्मद था। मेरे बाप को ये एतराज था कि तूने आले मोहम्मद से राबता क्यों रखा, तूने आले मोहम्मद से मोहब्बतें क्यों की, और इसी गरज से क्योंकि मैं आपका आशिक हूँ, मुझे दुनियावी दौलत से महरूम रख दिया। तो शेख अब्बास कुम्मी लिखते हैं
کہ पांचवें इमाम ने कहा क्या तू चाहता है कि तेरा, और कहा बाप मुझे पता नहीं कि मेरे बाबा ने उस मिल्कियत को कहाँ गाड़ दिया, उसने दफन कर दी थी। कहा मुझे पता नहीं कहाँ दफन कर दिया। कहा तू चाहता है कि तेरे बाप से तेरी मुलाकात हो। अब देखिए अनदर इम्पोर्टेंट अकायद का एक और पहलू कि मुझे यकीन होना चाहिए कि मेरा मौला दुनिया में इल्म गैब का भी हामिल है और मोजिज़नुमा भी है। ये दोनों चीजें होती है इमामत की जरूरत, इट्स नेसेसिटी ऑफ इमामत। और मेरा मौला वो होता है जो हर जबान को समझता है। आप जिस जबान में पुकारो या महदी कह दो वो आ जाता है। तो जैसे ही इमाम ने उससे सवाल किया कि क्या तू चाहता है कि तू अपने बाप से मुलाकात करे और तेरा बाप तुझसे कह दे अपनी जबान से कि उसने पैसे कहाँ डाले हैं। उसे कहा मौला मुमकिन है? तो कहा तू सिर्फ तेरा इरादा बयान कर। कहा मौला मैं चाहता हूँ। मौला ने कहा अच्छा। अब ये वाकया पूरा मदीने का है। का जन्नतुल बकी के पास खड़ा हो जाना और एक पर्ची पर मौला ने उसे लिख दिया या हय्यानो। कहा तुम जन्नतुल बकी के पास जाना और तुम वहां खड़े होकर के या हय्यान पुकारना और फिर तुम देखना और मुझे आकर कहना कि क्या हुआ। अब ये जैसे ही इसके दिमाग में, देखिए हमारे पास भी डाउट्स होते हैं ना, अलम को पकड़ते हैं मौला दे देना, फिर कहीं एक दिल के गोशे में होता है देगा या नहीं देगा। जब वो डाउट आ जाता है ना तो फिर इबादत में और यकीन में खलल आ जाता है। लश्करे महदी में पहुंचने वाले के दिल में इमाम के बारे में डाउट्स नहीं होने चाहिए। बिल्कुल उसका दिल और उसका जहन इमाम की एबिलिटीज को हम अंडर एस्टिमेट ना करें। जैसे ही शाम हुई वो गया इमाम के, जैसे इमाम ने बताया था, खड़ा हो गया या हय्यानो कहा कि वो सोचता रहा मेरा बाबा दफन है शाम में और मैं यहाँ मदीने में खड़ा हूँ, मैं अपने बाबा को पुकारूंगा वो आएगा कैसे। अब उसने चूंकि इमाम ने हुक्म दिया था उसने कर दिया। या हय्यानो कहा। इतने में ये देख रहा है कि एक ज़ईफ और लागिर सर से पैर तक जला हुआ, जिसके चेहरे पर इतने अजाब के आसार थे, जंजीरों में जकड़ा हुआ एक ज़ईफ आता है। एक मर्तबा ये शख्स पीछे हट गया। कहा कि तू कौन है? कहा तूने मुझे नहीं पहचाना, मैं तेरा बाप हूँ। कहा बाबा जब तू मरा तो तू इस कदर न था, जब तू मरा तो तू सही और सालिम था। कहा मेरे लाल ये अली की औलादों से दुश्मनी का नतीजा मैं भुगत रहा हूँ। इतने जंजीरों में जकड़ा। कहा कि मेरे लाल जिस दम मेरी रूह निकलने लगी तो मैंने उस नूर की जियारत की कि जिससे मैंने हमेशा बुग़्ज़ रखा था। या हारो हमदान, there is no one in the east or the west who dies except कि वो मेरे चेहरे की जियारत करता है। इमाम के जुमले, कोई नहीं, कोई मुनाफिक या मोमिन मरता नहीं सिवाय ये कि वो मेरे चेहरे की जियारत करे एट द टाइम ऑफ हिज डेथ। तो दुआ करे कि उस वक्त अली आपसे राजी हो जाए। तो कहा बाबा ये बता दे। अब फौरी तौर पर उसके बाप ने कहा कि फला बाग है उसके अंदर मैंने पैसे रखे हैं। और उस वक्त उसके बाप के दिल में कहा नहीं मालूम, मैं अब तक अजाबों में था लेकिन ये तेरे दिल में मारिफत का दरिया जो उमड़ रहा है ना, शायद इसकी वजह से मेरी बका थी। इसीलिए कहते हैं ना कि अगर तमाम नस्लों में एक मारिफत याफ्ता भी निकलता है वो नस्लों को बचा सकता है, वो नस्लों को बचा सकता है। कहा कि शायद मेरे लिए बख्शिश थी जो तू मेरे सुल्ब से है। अल्लाह को और कहा कि मेरी बख्शिश करवा दे तेरे आका से, तेरे आका से मेरी बख्शिश करवा दे और ये दौलत जो है ना उसको तकसीम कर दे, आधा तेरे लिए और आधा तेरे मौला को दे देना। एक मर्तबा ये बेटा था ना, आफ्टर ऑल पलट करके जाता है इमाम के पास, ज़ारो कतार रोता है। बाप, मैंने अपने बाप को बहुत अजियतों में परेशानियों में देखा, मौला क्या मुमकिन है कि तू उसे माफ कर दे।
तो मौला की आंखों से भी अश्कों की रवानी। ऐ मेरे चाहने वाले, जहां तेरे बाबा ने इल्तिजा की, मैंने वही उसकी इल्तिजा को पूरा कर दिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वजह हैदरी या अली हैदरी या अली सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वजह कहा जैसे ही तेरे बाप ने तेरे सामने दरख्वास्त रखी, हमने उस दरख्वास्त को पूरी कर दी। और तू देखना चाहता है, मौला कहा यकीन की मंजिल। देखिए इसे कहते हैं मारिफत और यकीन, कि मेरा मौला साहिब कमाल होता है। और ये वो घराना है, जैसे कि मैंने कल भी ज़ियारत जामिया के जुमले आपकी खिदमत में पेश किए थे कि करीमुन मिन औलाद कराम। इमाम जुमा की ज़ियारत में हम कहते हैं, और मारिफत इज इक्वल टू यकीन, कि मेरा मौला साहिब कमाल है। लेकिन इस इमाम के लिए नियतों को पाक कर दो। दारोमदार हर अमल का आपकी नियतों पर है। और कैसी नियत हो कि फिर जब नियत कर लेते हो, अगर नियतों में कहीं, देखिए दुआ ये करें कि मौला एक्सेप्ट फ्रॉम मी, मुझसे कबूल कर ले। और मौला अगर, देखिए ये इतने करीम आका होते हैं ना कि कहीं जो गैप्स होते हैं ना, वो इनकी मोहब्बत से वो फिल अप कर देते हैं। हम सिर्फ कोशिश करें, जो गैप्स होते हैं ये फिल कर देते हैं, क्योंकि इनको पता है ना कि मेरा मोमिन इतना ही कर सकता है, मेरा चाहने वाला इतनी लिमिट्स तक जा सकता है, उसके आगे जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी करना है ना वो इमाम शामिल हाल हो जाता है। वरना कभी कभी आप देखते हो ना कि आप खुद सोचते हो कि ये मैंने किया, ये कैसे मुमकिन था, ये तो इमाम ने किया होगा। हमारी जिंदगी में कितने ऐसे मरहल गुजरते हैं कि हम समझते क्या हमने तय किए, हम अकेले कभी नहीं तय कर सकते अगर इमाम शामिल हाल हो। और अजीजों, नियतों को बुलंद कर दो। कैसी नियत? अनकरीब, मुझे याद नहीं इस मेंबर से मैंने इसका जिक्र किया था नहीं किया, लेकिन एक मर्तबा एक बद्दू आता है रसूल खुदा की खिदमत में, और वो बद्दू कहता है कि मौला मैं आपसे बहुत दूर रहता हूँ और मैं आपकी हस्ती मुबारक से फैजियाब नहीं हो सकता, तो मौला आप मुझे कुछ ऐसी दुआ बताइए, कुछ ऐसी चीज बताइए ताकि मैं अल्लाह से भी करीब रहूं और आपसे भी करीब रहूं। देखो अल्लाह ने कुरान में एक मेयार दिया है कि टॉक टू द पीपल अकॉर्डिंग टू देयर अक्ल। अल्लाह ने कुरान में मेयार रखा है, कहा कि तुम उसी जुमले में उसी लेवल से बात करो। तो अब बद्दू था तो उसे रसूल उसी तरह बात कर रहे हैं। कहा एक मर्तबा रसूल ने उसे एक दुआ सिखाई। अब दुआ भी बहुत आसान सी, छोटी सी। बद्दू बहुत खुश हुआ, आपने सुनी है शायद ये बात। और क्योंकि इन्ना ज़िक्र तनफ़उल मोमिन, क्या होता है कि जब कभी ऐसे मजलिसे और ऐसे मौजू आते हैं तो कुछ चीज़ें अगर दोहराई भी जाती है, दोबारा पढ़ी जाती है, तो हमारे मकसद को और मौजू को समझाने के लिए इसका होना ज़रूरी है कि नीयत आपकी अगर सही होगी ना, तो मानने वाला, पहचानने वाला, मारिफत रखने वाला वो खुदा कह रहा है कि या अली तुमको किसी ने नहीं पहचाना सिवाय रसूल और अल्लाह ने। रसूल कहते हैं या अली अगर तुम्हें पहचानना है, अगर तुम्हारी मारिफत रखना है, तो देखो कि लोगों के दिलों में तुम्हारे लिए नीयतें कैसी है। अगर मेरी नीयत क्लियर और साफ होगी अली के बारे में, तो आप देखिएगा खुद ब खुद इमाम की मारिफत आपके दिल में आती है। ये अली की मोहब्बत, अली की जात पर जोर देना फकत इसलिए है कि अगर अली समझ में आ गया तो फिर कायनात समझ में आ गई। और कहा ना अल्लाह ने मैं तो छुपा हुआ खजाना था। उस वक्त तक के
میری پہچان نہ ہوتی جب تک کہ محمد نے تجھے نہ کھل کرتا. اور اے محمد تم اور علی, رسول کہتے کہ میں اور علی ایک ہی نور کے دو ٹکڑے ہیں. جس نے رسول کو پہچانا اس نے علی کو پہچانا. علی کو پہچانا وہ صرف علی تک محدود نہیں, وہ دیگر اماموں کے نور سے بھی واقف ہے. تو نیتوں کو تبدیل کر دو. دیکھو نیت کیسی ہوتی ہے عزیزو. روایت یہ ملتی ہے کہ رسول نے اسے سکھا دیا اس بدو کو. کیا کہا اس بدو کو؟ بدو سے رسول نے سکھایا کہ ایسے کہو الہی ان العبد الذلیل وانت رب الجلیل. پروردگار میں بندہ ذلیل اور تو رب جلیل, یعنی جلالت والا. حل یرحم کون ہے وہ جو رحم کرے گا؟ وَأَنْتَ رَبُّ الْجَلِيلِ هَلْ يَرْحَمُ الْعَبْدُ الذَّلِيلَ إِلَّا رَبِّ جلیل. کون ہے وہ جو ذلیل کے اوپر رحم کرے سوائے رب جلیل؟ بدو بڑا خوش ہو گیا. ہماری اور آپ کی طرح تھا نا, شاید میری طرح زیادہ آپ کی طرح کم. بیچارہ خوش ہو کر کے چلا, اور وہ پرٹیکولرلی وہ مطلب ریپیٹ کر رہا تھا جیسے اکثر بچے بھی کرتے رہتے. ریپیٹ کرتا رہا, اتنا ریپیٹ کرتا رہا کہ بیچارہ جملوں کو بھول گیا, مکس کر دیا. اب جب تک کہ رسول کے مدینے سے نکل کر اپنے گھر تک پہنچا تب تک کے ورڈز انٹرچینج ہو گئے تھے. ذلیل کی طرف جلیل آ گیا, جلیل کی طرف ذلیل آ گیا. اور لیکن بیچارہ بڑے خلوص کے ساتھ روزانہ پڑھتا رہے. اب دن چوگنی ہونے لگی. بچے تھے تو اس کے پاس کثیر العیال ہو گیا, گائے بکریاں زیادہ, اور اس کا مطلب اتنی خوشحالی آ گئی اس کی زندگی میں کہ وہ 1 سال کے بعد پلٹ کے 2 سال کے بعد آتا ہے رسول کی بس میں. اب رسول تو سمجھ گئے, مسکرانے لگے, اور جیسے ہی اسے دیکھا خوش ہو, بہت خوش ہوں مولا. کہا آباد ہو, کہا آباد ہو. کہا کیسے؟ کہا وہ دعا سے, وہ جو آپ نے سکھائی نا وہ دعا سے. اچھا, تو سارے جو صحابہ کرام تھے, دیکھیں نیت, بھائی بغل میں بیٹھ جانے سے اخلاق نہیں آتے, اور بغل میں بیٹھنے سے نیتیں نہیں بلند ہوتی. نیتیں تو چند دنوں میں نظر آ گئی تھی. جو بیٹھے تھے نا, کہا ہم کو بھی سکھاؤ. ہرس, لشکر امام والا ہرس کبھی نہیں رکھتا. ہرس, کہا ہم کو بھی سکھاؤ. اب عرب بیچارہ بدو بہت سینہ تان کے کہنے لگا. He thought that he was going to teach those people who already knew. سمجھ لیا آپ, وہ لوگ جو سارے شرفاء تھے نا ان کو سکھا رہا ہے ایک بدو. بہت خوش ہو رہا ہے, اور اس نے شروع کر دیا الہی, اور وہ پورا غلط. تو یہ سارے اٹھ کر کے اس سے مطلب جیسے حملہ ور ہو گئے کہ تم کیا بدتمیزی کر رہے ہو پروردگار کی بارگاہ میں, تم اتنی بڑی گستاخی کر رہے ہو, تم خدا کو کیا بول رہے ہو. رسول نے ان سب کو خاموش کیا, اور جبرائیل امی آئے. دیکھیں بدو کے لیے اگر نیت کلیئر ہوتی ہے نا, پھر یہاں پر جلدیں نہیں دیکھی جاتی, یہاں پر دولت نہیں دیکھی جاتی. یہاں اگر تم کسی قبیلے سے ہو, کسی طبقے سے ہو, یہاں پر فوقیت یہ نہیں کہ میں سید ہوں غیر سید ہوں, یہاں پر صرف نیت میں آ رہا ہے. بے شک. اور معرفت کی منزل پر یہ بدو تھا. آئے جبرائیل امین, جبرائیل نازل ہو جائے کسی کے لیے, اللہ اکبر. کہا اے میرے حبیب, خدا درود و سلام بھیجتا ہے تجھ پر اور کہتا ہے کہ تیرے ان صحابیوں کو روکو. کہا جب جب یہ غلط بولتا تھا نا, میں خدا ہوں نیتوں کا واقف ہوں, جب وہ غلط کہتا تھا میں صحیح سنتا تھا. یہ خدا ہے نا, تو یہ نیت کو جانتا ہے. امام میں صرف اتنا کر سکتی ہوں, مولا کہتا ہے تو اتنا تو کر, تو یہ کرتی ہے میں کتنے اور چیزوں کو قبول کر لیتا. تم ایک قدم اٹھاتی ہو, میں تمہاری راہ میں 10 لکھ دیتا ہوں. قرآن کا یہ فارمولا ہے, میرا نہیں. Allah says in the Quran, if you do one good deed, you will find 10 like that. یہ قرآن کہہ رہا ہے. امام, میں نے کل بھی کہا تھا نا کہ جب امام کی زبان اور قرآن کی زبان یک ہو, سمجھ لو حدیث صحیح ہے, ورنہ حدیث کی فیکٹری تو لگ گئی تھی نا.
रसूल की आंख बंद हुई, हदीस की फैक्ट्री शुरू हो गई। बहरहाल तो ये नियतों को जानने वाला है, और जब मेरा इमाम मेरी नियत को जानता है तो अब मेरी नियत ये हो कि मेरे इमाम के फैसले पर मैं राजी, और मेरे इमाम के फैसले पर मैं उस फैसले को एक्सेप्ट करूं। और कैसे एक्सेप्ट करूं? यानी इमाम के फैसले पर डाउट नहीं होना चाहिए। और आइए क्या डाउट था? बज़्म सजी हुई थी हुसैन इब्न अली की। सैयद शुहदा करबला की तैयारी में थे। जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी जलीलुल कद्र सहाबा में से 30,000 से ज्यादा रिवायतें फकत इस एक शख्स से, जिसने कितने इमामों की जियारत की हो। करबला का पहला जायर अतिया के साथ चहलुम को पहुंचता है। परवरदिगार करेंगे हम सब चहलुम को पहुंचे। तो जाबिर सैयद शुहदा की बज़्म में आते हैं। मौला न जाइए, ये मसाइब नहीं, मुझे आपको इमाम के फैसले और इस मारिफत के नुक्ते को आज यही तय करना है। क्या कहा मौला ने? क्या कहा जाबिर ने? मौला न जाइए, डू नॉट गो टू करबला। मौला ने कहा करबला हमारी तकदीर है, हमें जाना ही है। मौला आप अपने भाई हसन की तरह पीस ट्रीटी साइन कर लीजिए, आप मारे जाओगे। यानी जाबिर अपनी मोहब्बत में कह रहा है, उसका इमाम की तरफ जो उसकी राय और मशवरा था वो अपनी जगह। मौला न जाइए, आप मारे जाओगे। हम होते तो शायद हम भी यही कहते, मौला मारे जाओगे, मौला न जाइए। जाबिर, क्या तुम्हें लगता है कि ये तमाम फैसले जो इमाम हसन ने सुलह की वो भी, या मेरा जंग में जाना वो भी, क्या ये हमारे फैसले हैं या ये रब के फैसले हैं? सुभान अल्लाह, ये हमारे फैसले हैं जाबिर। और जाबिर, तुम चाहते हो कि तुम देखो कि जो हसन ने किया वो उस वक्त की जरूरत थी, और जो मैं कर रहा हूं वो इस वक्त की जरूरत है। क्या तुम देखना चाहते हो? और जाबिर, क्या तुम ये भी देखना चाहते हो कि मेरे भाई के फैसले में मेरा नाना और मेरा बाबा शामिल हाल थे, और मेरे फैसले में भी मेरा नाना, मेरा बाबा और मेरा भाई शामिल हाल है? जाबिर ने कहा, हाँ मौला, मैं देखना चाहता हूं। तो एक मर्तबा दस्ते मुबारक उठे और जाबिर के चेहरे पर हाथ रखा कि जाबिर की आंखें अब बरज़खी आंखें हो गई। देखने लगा वो मंजर, और क्या देखता है, मारिफत की मंजिल पर पहुंचा जाबिर। देख रहा है कि इमाम हसन, इमाम अली और सरवर कायनात तीनों के तीनों रौनक अफरोज है। साथ में उनके हजरत हमजा, हजरत जाफर तैयार और जैद, ये सब की बज़्म बैठी हुई थी। हुसैन वहां पर पहुंचते हैं। जाबिर, देख लो, कहा जाबिर से रसूल ने कि ऐ जाबिर, हुसैन जो करबला में तलवार अगर लेकर जा रहा है तो ये भी फैसला खुदा का है, और इमाम के फैसले पर एतराज नहीं करना चाहिए। ये मारिफत का दर्स है, जो फैसला इमाम करता है। कहा जाबिर, तुम देखना चाहते हो कि इस हुसैन के सामने आने वालों का हश्र क्या होगा? कहा मौला बता दीजिए, बता दीजिए। देखिए मौला, अगर जाबिर वहां पर एक लम्हे के लिए अगर उसके जहन में इमाम पर डाउट आता तो जाबिर पूरा इस्लाम से खारिज हो जाता, लेकिन इमाम नियतों की हिफाजत करता है। इसीलिए तो इमाम को किला कहा गया, फोर्ट्रेस कहा गया, जो इसमें दाखिल हो जाता है। इंशाअल्लाह कल इसकी हदीस बयान होगी। जो इस किले में दाखिल हो जाता है वो अमन अमान में आ जाता है। तो इमामत की मंजिल पर
جب میرے مولا تھے دیکھ رہے ہیں کہ جابر کہیں سوال کر رہا ہے، امام کے فیصلے پر کہیں اعتراض نہ ہو جائے، ایک مرتبہ امام نے اسے اپنی آنکھوں سے یہ تمام مشاہدے کروا دیے تاکہ جابر کا ایمان مکمل ہو جائے. یعنی اگر آپ ایک قدم بڑھاتے ہو اور کہیں لڑکھڑاتے ہو تو امام بچاتا ہے. جابر دیکھنا چاہتے ہو کہ جو اس کے سامنے آئے گا اس کا کیا حشر ہوگا، تو مولا فرماتے ہیں، جابر فرماتے مولا بتا دیجئے. کہا دیکھو یزید کا مقام دکھا دیا. کہا امام نے دوبارہ جابر کی آنکھوں پر ہاتھ رکھا کہ سمندر کھلنے جیسے زمین کھلنے لگی. زمین کھلنے لگی، جابر دیکھنے لگے کہ زمین کی تہ تک کے ایسی زمین کے اندر کہا ایک آگ ابل رہی تھی جس میں یزید تھا، اس کا باپ معاویہ تھا، ابو سفیان تھے، جو تمام لشکر کے جس نے حسین کو ابھی شہید کرنا ہے. Can you understand؟ جو ابھی حسین کو شہید کرنا ہے وہ سب کا حشر پہلے سے بتا دیا. اور یہ منزل کمال ہوتی ہے جو صرف امام کے ہاتھوں میں ہوتی ہے، معرفت کی منزل. یزید کہا 7 لیئرز آف جہنم ہے، آخری طبقے میں. ولید، ابو جہل، مغیرہ، ان سب کو دیکھا. اور جابر کہتے ہیں کہ مولا یقین ہو گیا کہ یہ فیصلہ تیری طرف سے نہیں رب کی طرف سے ہے. مولا یقین ہو گیا. اور معرفت کی منزل پہ توبہ کرنا، اصلاح کا مہینہ، یہ مہینہ روحوں کو پاک کرنے کا مہینہ. ایسے پاک ہو کہ جیسے گنہگار حسین کی زمرے میں آ گئے. شب عاشور خیام حسینی میں تکبیر، تسبیح، تمہید و تحلیل کی آوازیں، اور دشمن کے خیمے میں ایک عجیب حرکت ہو رہی تھی. اور ابن یزید رہائی اپنے خیمے میں جیسے ایک شیر ہوتا ہے نا جو پنجرے میں بند، تیزی سے ٹہل رہا ہے. اے خود تو نے کیا کیا؟ حسین کے خیمے پر پانی بند ہوا. چھوٹے چھوٹے بچوں کی الگ کی صدائیں خود کے کانوں میں گونجتی رہی اور خود ندامت کی آگ میں جلتا رہا. ایک مرتبہ سکینہ کی چھوٹی سی آواز خود کے کانوں میں پہنچتی ہے. خود کی بیٹی کہتی ہے بابا میں ابھی ابھی خیام حسینی سے آئی ہوں اور میں نے یہ دیکھا کہ بابا حسین کے خیمے میں، آقا کے خیمے میں ایک چھوٹا گہوارہ پڑا ہوا ہے جس میں ایک بچہ ہے جس کی گردن میں ڈال گئے بابا علی اکبر کے آسا ہے. اور کہتا ہے میرے لال یہ تیرے باپ کی وجہ سے ہے. اچانک خود کے اوپر کیا تبدیلی آئی؟ لو عزیزوں خود چلا. ایک مرتبہ جیسے ہی خود کے غلام نے دیکھا نا کہ مولا آپ کہاں جا رہے ہو، کہا کہ میں اپنے آقا کی طرف جا رہا ہوں. ارے غلام کہتا مولا مجھے بھی لے چلو. لو عزیزوں غلام ساتھ ہو گیا. اتنے میں دیکھا کہ بیٹا کھڑا ہوا ہے. وہ بیٹا کہتا بابا کہاں کو تشریف لے جاتے ہو؟ کہا میرے لال میں اپنے آقا کے پاس اپنی شرمندگی کو لے کر جا رہا ہوں. اگر حسین مجھے معاف کر دے، علی کا لال مجھے معاف کر دے. لو عزیزوں اب بیٹا بھی چلا حسین کے سامنے. حسین وہاں نماز پڑھ رہے تھے. اچانک حسین نے جلدی جلدی نماز ختم کی. ایک مرتبہ علی اکبر سے کہا علی اکبر آؤ. عباس کو پکارا عباس آؤ. آئے دونوں کو پکارا. میرا مہمان آتا ہے. اجرکم اللہ. آوازیں بلند ہو گئی آپ کی. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے. ندامت کے آنسو بہاؤ. مولا ہمیں بھی معاف کر دو. بڑے خطا کار ہیں مولا، بڑے گناہ اپنے دامن میں
لے کر آئے ہیں۔ لو عزیزو، امام حسین نے دیکھا کہ ایک گھوڑے پر سے اتر رہا ہے اور کوئی دو زانو ہو کر حر کہتا ہے اپنے گھوڑے سے اتر کر مولا کی بارگاہ میں میں یہ قدموں پر چل کے نہیں جاؤں گا۔ حر گھٹنیوں کے بل آئے اور حسین کے قدموں سے لپٹ گئے اور بس اتنا کہا زہرا کلا تیری ماں کے پیروں کا واسطہ اب مجھے بخش دے۔ لو عزیزو، حسین نے حر کو سینے سے لگایا، اٹھے حر سینے سے لگایا، حر زاروں قطار ہو رہی ہے، وہاں علی اکبر نے حر کے بیٹے کو سینے سے لگایا۔ لو عزیزو، مبارکبادی دینے لگے، یہ آوازیں خیام حسینی میں پہنچی، ارے ماں کی کنیز فضہ میں زینب کہتی ہے اماں فضہ یہ کون آیا ہے، یہ کیوں کر مبارکباد دی جاتی ہے؟ اور محمد نے کہا اماں جس نے ہمارے گھوڑوں کو ہٹایا تھا، جس نے ہم پر پانی بند کیا، اماں وہ ہورا گیا۔ لو عزیزو، زینب نے بچوں سے کہا اے میرے لال اور محمد ایسے نہ کہو، ارے ایک مرتبہ جانا اور تم حر کی دائیں طرف کھڑے ہو جانا، محمد تم بائیں طرف کھڑے ہو جانا، ایک مرتبہ جب دونوں کھڑے ہو جاؤ نا تو بڑے ادب سے ہاتھوں کو جوڑنا، سر کو جھکا کر کہنا کہ اے مامو زینب تمہیں سلام بھیجتی ہے، علی کی بیٹی سلام بھیجتی ہے۔ عزیزوں، دونوں شہزادے چلے، حر نے چھوٹے بچوں کو آتے دیکھا، ایک مرتبہ حر نے دیکھا کہ دونوں بچوں دو زانو ہو گئے اور کہا اے مامو تجھے اماں سلام بھیجتی ہے اور زمین کربلا پر سے نہ سیدانیہ سلام بھیجتی ہے۔ لو عزیزو، اب صبح عاشور نمودار ہوئی، صبح عاشور نمودار ہوئی، حر کہتا ہے مولا مولا میں ایک مرتبہ پہلے سب سے پہلے میں قربان ہونا چاہتا ہوں، لیکن اس کے پہلے ایک درخواست ہے مولا۔ کہا کیا؟ حر کہتے ہیں مولا اس کے پہلے کہ میں مر جاؤں، میں نے یہ سنا ہے کہ علی اکبر مر جائے گا اور میں نے یہ سنا ہے کہ تو ضعیفی میں لاشیں اٹھائے گا، اے مولا اگر تو نے مجھے بخش دیا مولا میرے بیٹے کو مرنے کی اجازت دے دے۔ لو عزیزو، حسین نے کہا ہے وہ یہ کہاں کا دستور ہے، مولا میں نہیں جانتا، مجھے بخشش دے دے۔ لو عزیزو، حر نے اپنے بیٹے کو سوار کیا، حر نے بیٹے کو سوار کیا، ہاتھ میں تلوار تھی، حسین دیکھ رہے ہیں، حر نے اپنے بیٹے کو پیار کیا اور پھر گھوڑے کو جس دے کر کہا جاؤ میرے لال دشمن کو فتح کر کے آنا۔ عزیزو، حر کا بیٹا چلا اور گھوڑے کو جس دینے لگا اور جیسے ہی پہنچا ایک مرتبہ ظالموں نے گھیر لیا۔ حسین نے دیکھا حر کے بیٹے کی آواز آئی بابا، اور یہاں آواز آنی تھی، ارے حر کے کلیجے میں سے حر کا کلیجہ باپ کا کلیجہ تھا نا، حر دوڑے وہاں حسین نے کہا حر کو روکو کہیں قیامت نہ آ جائے، ارے بوڑھا جوان کا لاشا ارے کیسے دے میں کہوں مولا علی اکبر کا لاشا آوازیں پلٹ گیا، ایک مرتبہ حر کے بیٹے کا لاشا
ورغم قضاءه وتسليما لأمره على بلاغة الله على القول العظيم. پروردگار ہماری جان کی عزاداری کو قبول فرما. پروردگار آل محمد کے غم میں جو روتے ہیں معبود دنیا و آخرت کی تمام پریشانیوں سے انہیں محفوظ فرما. پروردگار وہ لوگ کہ جو یہاں پر اشک بار ہے، دنیا آخرت منزل آخرت قبر و قیامت جا کر کا عالم سیدہ کونین کے رونے والوں کو محفوظ رکھنا. پروردگار فرش عزا پر جو لوگ تمنائیں اور حاجتیں لے کر آتے ہیں معبود حلال حاجتوں کو پورا کرنا. پروردگار وہ لوگ کہ جو یہاں شہزادی سکینہ کی محبت میں زینب علیہ مقام کی مصیبتوں پر رونے آتے ہیں، پروردگار دنیا کا کوئی غم انہیں نہ دے. پالنے والے ہماری اولادوں کو علی اکبر قاسم و محمد کے صدقے میں شاد اور آباد رکھنا. پروردگار جو مائیں جن کی گودیں خالی ہیں علی اکبر کے صدقے میں انہیں اولاد نعمت. پروردگار جو لوگ آل محمد کے صدقے میں رزق تلاش کر رہے ہیں معبود فاطمہ زہرا کی اس چکی کا واسطہ اور ہاتھ کے آبلوں کا واسطہ پالنے والے حلال رزق کی توفیق عنایت. پروردگار ہمارے کمانے والوں کو سلامت رکھنا. پالنے والے بالخصوص تیری بارگاہ میں دعا گو ہے. کچھ لوگوں نے بیماری کے شفا کی دعا التماس کی ہے معبود جملہ مریضوں کو تو شفا عنایت کرنا. پالنے والے بالخصوص ہمارے روحانی مرضوں کے ہمیں اس فرش پر بیٹھ کر کے علاج کرنے کی توفیق عنایت کرنا. پروردگار مقام مقدسات نجف اشرف کربلا معلی جنت البقیع کاظمین اور سامرہ قبلہ اول بیت المقدس آج بھی ظالموں کے ہاتھوں میں ہے. پروردگار دور کے یزیدوں کو نیست اور نابود فرمائے اور پالنے والے ان تمام مظالم کے انتقام کے لیے جنت البقیع کے قصاص کے لیے کربلا معلی کی ویرانی کے لیے تیری آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تاثیر فرما. پروردگار امام کی پہلی آواز پر ہمیں لبیک کی توفیق. پروردگار زندہ رہے علی اور اولاد علی کی محبت، موت آئے تو انہی کے دم پر، ایک لمحہ ہمیں آل محمد کی معرفت، ان کی محبت، ان کی زیارت، ان کی اطاعت، قبر اور آخرت میں ان کی شفاعت سے تو محروم نہ رکھنا. سننے والوں میں بہترین سننے والا ہماری اس مختصر عبادت اور اس مختصر دعا کو مقبول فرما. پروردگار بالخصوص تیری رحم و کرم کو حاضرین محفل کے اوپر ہمیشہ نامور رکھنا. پروردگار ہمارے صغائر و کبائر گناہوں کو بخش دے اور خصوصاً ہمارے مرحومین کی مغفرت کرنا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.